ریسوسویشن تحصیل خود غیل ضلع بنیر کی تقریبی حلف برداری بمقام تتالی منعقد ہوئی جس میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب ڈگر بنیر نے خصوصی شرکت کی اور تحصیل خود غیل بار ایسوسیشن کے نام منتخب کابینے سے حلف اٹھایا۔ امریس خان ایڈوکیٹ نے صدر اور محمد حنیف ایڈوکیٹ نے جنرل سیکرٹری، عبدالشکور ایڈوکیٹ نے نائب صدر، امجد علی ایڈوکیٹ نے فائنانس، امجد علی جونیئر نے لائبریرین اور زبیر خان ایڈوکیٹ نے جوائنٹ سیکرٹری کا حلف اٹھا لیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر تحصیل خود غیل عدنان خٹک جبکہ آل پاکستان جوڈیشنل امپلائیز ایسوسیشن کے صدر احمد گل، جنرل سیکرٹری بخولی شاہ، عبدالقیوم کے علاوہ وکلاء، صاحبان اور جوڈیشنل اسٹاف نے شرکت کی۔ موجودہ کرونا حالات کی وجہ سے تقریب کو مختصر کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب نے اپنے خطاب میں کہا کہ خود غیل کے وکلاء کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جنہوں نے اصل انداز میں اپنے عہدیداران کا چناؤ کیا۔ انہوں نے کہا کہ مستقبل میں بار اور بین نظام عدل و انصاف کے لیے مل جل کر کام کریں گے۔